واقعہ یوں ہوا اچانک فضا میں کر و غبار ایک طوفان اچانک ایک ایک پر حیبت شخصیت عجیب سواری پر ہے ان سب کو گاجر مولی کی طرف کاٹ دو ان سب کو ختم کر دو جو حضور کے گھرانے کے دشمن ہیں آج میں آپ کو ایک عجیب واقعہ سناتا ہوں شہنشاہ ولایت واقعہ کربلا جن کی وجہ سے عزتیں وقار شان و شوکتیں ملی شہزادہ اہل بیت سیدنا حسین سلام اللہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین ان کی خدمت میں ایک واقعہ ہوا تاریخ نے اس کو لکھا ہے مستند کتابوں کے ثبوت میں بات موجود ہے آئیں اس واقعے کو دیکھتے ہیں وہ کیا واقعہ کیا ہے واقعہ یوں ہوا کہ آپ کی خدمت میں ایک جن حاضر ہوا واقعہ کربلا کی گھڑی ہے نفسہ نفسی ہے اپنے ہی چھوڑ گئے حق و باطل کا نظام ہے اور ہر طرف تیر و تفن کی آواز ہے کچھ چیخیں ہیں کچھ پکارے ہیں اور کچھ اس طرف سے اللہ اکبر کی صدائیں ہیں کیا منظر تھا جس منظر میں کرب بھی ہے درد بھی ہے لیکن شہدا کی عظمتیں بھی ہیں اسی واقعے کی اس کیفیت کے اندر اچانک فضا میں گرد و غبار کا ایک طوفان اٹھا جیسے زمین لرز اٹھی اور ایک انوکھا واقعہ وہ کیا ہوا غبار کی دھندلی فضا ہٹی تو اچانک ایک دم ایک پرہیبت شخصیت عجیب سواری پر نمودار ہوئی اس کی شکل غیر معمولی تھی سر اور ہاتھ گھوڑے جیسے اور پاؤں شیر کے پنجوں کی طرح تھے یہ پرجلال وجود سیدنا حسین کی خدمت میں آیا اور معتبانہ عرض کیا السلام علیکہ ابن رسول اللہ وعلا جدی کا وعلا ابی کا وعلا امی کا التاہرا التاہرا سید فاطمہ اللہ اللہ سلام اللہ سبحان اللہ کیا الفاظ تھے کیفیات کی تھی اے امام حسین اے سیدنا حسین آپ کو سلام ہو آپ کے تمام گھر والوں کو سلام ہو تو آپ نے پوچھا تو کون ہے اس وقت جب ہر طرف ایک کشمکش ہے اور ہم نے شہادت کا جوڑا پہننا ہے اپنا،, اپنا مبارک خون اللہ کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے اس وقت تو کون ہے کیا، نوائس ہے رسول میرا نام زعفر ہے میں جنات کا سردار ہوں بہت لمبی میری عمر ہے میرے لشکر اسی بیامان میں قیام پذیر ہے اور میں یہیں اسی بیابان میں رہتا ہوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خادم اور سیدنا علی کے نور سے منور ہوں جب آپ کے والد محترم بیر علم میں جنات کے درمیان تشریف لائے تھے انہوں نے ضرب ذوالفقار سے ہمیں اسلام کی طرف مائل کیا تھا اس وقت میرے والد جنات کے بادشاہ تھے شہنشاہ تھے ان کے انتقال کے بعد جنات کی سلطنت میرے سپرد ہوئی اے میری آقا مجھے اجازت دیجئے میں اپنے لشکر کے ساتھ آپ کے دشمنوں پر ٹوٹ پڑوں ان سرکشوں کو آپ کی راہ میں نست و نابود کر دوں اور اللہ کی مدد نصرت حاصل ہو اگر ہمیں اس سب معاملے میں شہادت کی سعادت پانی پڑی تو یہ ہمارے لیے بہت بڑی سرخ روئی ہوگی سیدنا حسین نے فرمایا اے زعفر اللہ تجھے جزائے خیر دے مگر یہ جنگ تمہاری لیے نہیں تم ان لوگوں کو دیکھ سکو وہ تمہیں نہ دیکھ سکے ہم انہیں نہ دے سکیں اگر تم انہیں قتل کرو گے تو مناسب نہیں واہ کیا جواب دیا کیا جواب وہ تو فرماتے ہاں ٹھیک ہے ان سب کو گاجر مولی کی طرح کاٹ دو ان سب کو ختم کر دو جو حضور کے گھرانے کے دشمن ہیں لیکن پھر فرمایا جیسے بدر و ہنین میں غزوہ بدر اور غزوہ ہنین میں میرے نانا کی مدد کے لیے فرشتے اللہ کے امر سے آئے ویسی یہ جنگ بھی اللہ کی خاص مشیت کے تحت ہے اللہ کا امر ہے العمر للہ الفاق للہ تم اپنے مقام اور لشکر میں واپس چلے جاؤ زعفر کے دل میں ایک جذبہ تھا اس کے دل میں ایک کیفیت تھی وہ اپنی جان کو قربان کرنا چاہتا تھا وہ اپنے مال اپنے لشکر اپنے گھرانے کو قربان کرنا چاہتا تھا اس کے دل میں ایک کیفیت تھی نواز اے رسول جس کی زبان اتھر کو میرے حضور نے چوسا جنہوں نے حضور کے سینہ اتھر کو اپنی زندگی کا ساتھی بنایا کتنی بار زندگی میں گزرے ہوں گے کہ انہوں نے مہر مبارک دو شانوں کے درمیان کو بوسا دیا ہوگا جن کو حضور لے لے کے پھرے تھے جو حضور کے حسن اور حسین حضور کی بغلوں کے اندر ایسے ہوتے تھے چادر ہوتی تھی گھر ہوتا تھا فاکر فاقہ بوک تنگ دستیاں لیکن میرے حضور کے ساتھ ہوتے تھے اور زعفر جن نے یہ سارے منظر دیکھے ہوئے تھے اس کی کیفیت تھی کہ میں کسی طرح میں کسی طرح مدد کو پہنچ جاؤں اور میں ساتھ دوں تو اس نے ایک تدبیر اختیار کی کہ لگا ہم انسانوں کی صورت اختیار کر لیں اگر آپ فرمائیں تاکہ وہ ہمیں دیکھیں ہم انہیں دیکھ سکیں اور پورا لشکر آپ کی محبت میں شہید ہو جائے ورنہ ہم ان کو ختم کر دیں یہ ہمارے لئے بہت بڑی سعادت ہوگی سیدنا حسین نے مسکرا کر فرمایا نہیں جزاک اللہ خیرن اے زعفر میں دنیا سے رخصتی کے لمحات دیکھ رہا ہوں میں اپنے پیاروں کو مرحبا کہتا دیکھ رہا ہوں میں اپنے نانا کو دیکھ رہا ہوں آؤ میرے ساتھ روزے کھولو آؤ میرے ساتھ بیٹھو میں اپنے والد کو دیکھ رہا ہوں میں اپنے پیاروں کو دیکھ رہا ہوں آؤ میرے ساتھ بیٹھو اور زندگی کے لمحات ہمارے ساتھ گزارو دشمنوں نے تمہارے لیے زندگی تنگ کر دی ہے دم واپسی ہے رخصتی کا وقت ہے ہمیں جانا ہے اور فرمایا خواب میں مجھے علم دیا گیا ہے آج میں اپنے پروردگار سے ملاقات کروں گا پس تو میری رضا کے لیے میری محبت کے لیے واپس چلا جا اور اس قوم سے تعارف نہ کر مقابلہ نہ کر یہ سن کر غم زدہ ظافر آپ کا شکریہ ادا کر کے اور سیدنا حسین کی اطاعت میں واپس چلا گیا اور اس کے ساتھ ہی گرد وار کا وہ طفن چھٹ گیا یہ واقعہ ہمیں کیا سکھاتا ہے اور یہ واقعہ ہمیں کیا بتاتا ہے ایک بہت بڑی کتاب کا حوالہ دے رہا ہوں روزہ تو شہدا کا صفحہ نمبر تین سو پینتالیس بہت بڑی مستند کتاب کا حوالہ دے رہا ہوں یہ واقعہ ہمیں کیا سکھاتا ہے ہمیں کیا بتاتا ہے کہ زندگی میں صبر کی زندگی برداشت کی زندگی اپنوں کے ساتھ بھی غیروں کے ساتھ بھی مسلم کے ساتھ بھی غیر مسلم کے ساتھ بھی گھر والوں کے ساتھ بھی محلے کے ساتھ صبر برداشت کی زندگی ایک انوکھا سبق ہے میں اپنا سبق اس لیے سنا رہا ہوں میرا سبق پکا ہو جائے اور یہ ہستیاں وہ ہیں آل رسول رسول آل بطول آل حسن آل حسین آل عقیل آل جعفر آل علی ہاں ہاں آل فاطمہ یہ وہ ہستیاں ہیں جنہوں نے زندگی میں جینا بھی سکھایا اور مرنا بھی سکھایا مجھے کچھ خبر نہیں تھی تیرا درد کیا ہے یا رب تیرے آشکوں سے سیکھا تیرے سنگ در پہ مرنا مجھے آ گیا ہے جینا مجھے آ گیا ہے مرنا واہ میں جن کو بھی سلام کہتا ہوں زندہ ہوگا اگر وہ زندہ نہیں اس کی اولاد زندہ ہوگی میرا رب سلام پہنچاتا ہے میں اس کا سلام کہتا ہوں جو ایک ہستی کی مدد کے لیے آیا محبت کر کے آیا مروت کر کے آیا مودت میں آیا آپ کے خلوص میں آیا آپ کی شفقت آپ کی شفقت اس پہ پڑی لیکن آپ نے اپنی شفقتوں میں یہ فرمایا کہ نہیں بس اب ہمارا سفر ہے اور ہم نے اپنے نانا کے حضور جانا ہے اللہ پاک ان ہستیوں کو جزائے خیر دے اور اس ظافر جن کو جزائے خیر دے اگر وہ زندہ ہے ورنہ اس کی اولادیں میرا سلام میرا اللہ پہنچائے گا اس کی اولادوں تک اور وہ اولادیں کہیں گے ایک فقیر تھا وہ لوگوں کو بتا رہا تھا آئیں ہم خیر کا ہمیشہ تالا نہ بنیں چابی بنیں شر کا تالا بن جائیں یہ زعفر خیر کی چابی تھی یہ زعفر شر کا تالا تھا اور خیر انشاءاللہ ہمیں تلاش کرے ہم خیر کو تلاش کریں تو خیر کو تلاش کرنے والے صدا کامیاب ہیں ان کے تذکرے ایسے ہوتے ہیں صدیوں کے بعد بھی بولے آؤ اسی مرنا نہ ہی غور آ کوئی ہو آباد رہیں السلام علیکم و اللہ